تو والدین اس صورت میں کیا کر سکتے ہیں؟ سب سے پہلے کہ وافر مقدار میں پانی یا ہائیڈریشن یا دودھ پیتا بچہ جو ہے اس کا فیڈ انٹیک اچھا رکھیں۔ نمبر 2، گھر میں صاف آب و ہوا کا جو آمد و رفت ہے اس کا خیال کریں۔ دھواں، سگریٹ، مچھر مار دوائیاں، اسپرے وغیرہ سے اجتناب کریں، اور اگر بخار ہو رہا ہے اور اس کے ساتھ سانس تیز چل رہی ہے تو یہ نمونیا کی علامت ہو سکتی ہے، تو اس میں بہتر ہے کہ فوراً ڈاکٹر سے رجوع کریں۔ ڈاکٹر کے پاس کب جانا چاہیے؟ اگر کھانسی کا دورانیہ کافی لمبا ہو گیا ہے، یہ کھانسی بخار کے ساتھ ہو رہی ہے، سانس میں دشواری ہے، تنگی ہو رہی ہے، سانس میں سیٹیاں بج رہی ہیں، کھانسی کے ساتھ مسلسل الٹیاں ہو رہی ہیں یا وزن کم ہو رہا ہے، تو قومی رہنمائی اصول کے حساب سے ان کو فوراً ڈاکٹر کے پاس لے جانا چاہیے۔ بچوں کی صحت ہم سب کی مشترکہ ذمہ داری ہے، اور کھانسی ایک عام علامت ہونے کے ناطے ہم سب پر یہ واجب ہے کہ اس کو پہچانیں۔ کھانسی علامت ہے انڈر لائن کاز کی، اس کاز کو جو ہے نا وہ ڈھونڈیں، اس کو ڈائگنوز کریں، اور پھر ٹریٹمنٹ اس کاز کی ہوگی۔ اللہ تعالی ہم سب کو اپنے بچوں کی صحت اور تربیت اور نگہداشت کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔